अस्सलाम वालेकुम 10th क्लास। बेटा हम हुकूकुल इबाद पढ़ रहे थे। फर्स्ट पार्ट हमने इसका पढ़ लिया था। आज हम पेज नंबर 79 से इसका नेक्स्ट पार्ट इंसानी हकूक़ और हुस्न सलूक से मुतालिक खुतबा हिज्जतुल विदा के अहम नुकात ये हम पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं हम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लोगो, अल्लाह ताला का इरशाद है कि इंसानों, हमने तुम सबको एक मर्द और औरत से पैदा किया। जैसे ये कुरान पाक की आयत में से है। कुरान पाक की आयत का तर्जुमा है जो कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया है, इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा, हमने तुम्हें एक मर्द और औरत से पैदा किया। वजअलनाकुम शुऊबन व कबाइला, और तुम्हारी कौमें और कबीले बनाए। कौमें और कबीले बनाने का मकसद क्या था? लिताआरफू, ताकि तुम एक दूसरे को पहचान सको। इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, बेशक तुम में से सबसे ज़्यादा इज़्ज़त वाला वो है जो तुम में से मुत्तकी और परहेज़गार हो। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हिज्जतुल विदा में फरमाया था कि इज़्ज़त और तकरीम का मयार अल्लाह के नज़दीक क्या है? तकवा, परहेज़गारी। पैदा तुम्हें सबको हज़रत आदम और हज़रत हव्वा से किया गया है। तुम सब आदम की औलाद हो। और कौमों और कबीलों में तकसीम करने का मकसद क्या था? वो अल्लाह ताला ने खुद ही बता दिया, ताकि लिताआरफू, ताकि तुम एक दूसरे को पहचान सको। बर्तरी नहीं, पहचान के लिए। और बर्तरी का मेयार क्या बताया? इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, कि बेशक तुम में से अल्लाह के नज़दीक सबसे ज़्यादा इज़्ज़त वाला वो है जो तुम में से मुत्तकी और परहेज़गार हो। चनाचे आयत की इस रोशनी में किसी अरबी को किसी अजमी पर, किसी अजमी को अरबी पर, न काले को गोरे पर और न गोरे को काले पर कोई फजीलत हासिल है। बुजुर्गी का मयार सिर्फ और सिर्फ तकवा है। आगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों, तुम्हारा रब एक है। सारे इंसान आदम की औलाद है। आदम की हकीकत इसके सिवा क्या है कि वो मिट्टी से बनाए गए। अब फजीलत और बर्तरी के सारे दावे, खून और माल के सारे मुतालबे और सारे इंतकाम मेरे पैरों तले रोंदे जा चुके हैं। यानी जो आप लोगों ने आपस में एक दूसरे के साथ इख्तलाफात रखे हुए हैं, एक दूसरे से बढ़कर आगे जाने की कोशिश कर रहे हो, ये सब ख़त्म है। सब कुछ मेरे पाँव तले रोंदे जा चुके हैं। यानी आप लोग अगर अल्लाह और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदारी करोगे तो ही कामयाबी होगी। दूसरे मानों में कि कामयाबी के लिए ज़रूरी क्या है? अल्लाह और उसके रसूल की अतायत, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल। यानी अल्लाह और उसके रसूल की फरमाबरदारी करेंगे तो फिर अल्लाह ताला कामयाबी अता फरमाएंगे। कत्ले अमद का क़िसास लिया जाएगा। अमद कहते हैं अरादतन, जो जानबूझकर किसी को कत्ल किया जाए तो उसका बदला लिया जाएगा। क़िसास मीन बदला। कत्ले गैर अमद वो है जिसमें कोई लाठी या पत्थर लगने से हलाक हो जाए। यानी अगर किसी के साथ लड़ाई हो रही है या कोई ऐसे किसी जगह गए हैं तो ऐसी मारना नहीं चाहते थे, लेकिन अचानक कोई चीज़ ज़ोर से लग गई है जिसकी वजह से अगला बंदा कत्ल हो जाता है तो उसकी भी दियत देनी होती है। यानी अगर दो आपस में लड़ रहे हैं, वैसे मारना चाहते थे लेकिन कत्ल नहीं करना चाहते थे, कोई लाठी लग गई है या पत्थर ज़ोर से लग गया है तो उसकी भी दियत, उसको कत्ले गैर अमद कहते हैं। उसके बारे में फरमाया, इस सूरत में 100 ऊँट दियत दी जाएगी। जो इससे ज़्यादा तलब करेगा वह ज़माना जाहलियत के लोगों में से होगा। यानी जो 100 ऊँट से ज़्यादा दियत तलब करेगा वह ज़माना जाहलियत के लोगों में से होगा। और जो कत्ले अमद है, जो जानबूझकर जो किया जाए, उसमें अगर जिसका मकतूल के वारिसीन चाहे तो माफ़ कर दें, चाहे तो वो जितना बदला देना चाहे वो लें, जो कातिल है उसको देना पड़ेगा। लेकिन कत्ले गैर अमद की दियत जो है 100 ऊँट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। देखो, मेरे बाद गुमराह ना हो जाना कि आपस में एक दूसरे के गर्दनें मारने लगो, यानी बगैर वजह के एक दूसरे के का कत्ल ना करना। देखो, मैंने हक पहुंचा दिया है। जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों से पूछा था, क्या मैंने आपको अल्लाह के अहकामात पहुंचा दिए हैं? तो सब ने कहा था आप, जी हाँ, आपने पहुंचा दिए हैं। बस अगर किसी के पास किसी की अमानत रखवाई जाए तो इस बात का पाबंद है कि अमानत रखवाने वाले को अमानत पहुंचा दे, क्योंकि अल्लाह ताला ने खुद कुरान पाक में फरमाया है, वला तखूनु अमानातिकुम, और अपनी अमानतों में ख़यानत ना करो। यानी जो किसी ने अमानत दी है तो फ़र्ज़ बनता है कि जो उसने दिया है एज़ इट इज़ उसको वापस किया जाए।
تمام سودی کاروبار آج سے ممنوع قرار پاتا ہے۔ سود کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے خود قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے، وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ، اللہ تعالیٰ نے بیع کو یعنی خرید و فروخت کو حلال قرار دیا ہے، وَحَرَّمَ الرِّبَا، اور سود کو حرام قرار دیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمام سودی کاروبار آج سے ختم ہو رہے ہیں۔ لوگوں، خدا نے میراث میں ہر وارث کا جداگانہ حصہ مقرر کر دیا ہے، یعنی والدین کی طرف سے جو پراپرٹی ہے اس میں سے ہر ایک کا حصہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر فرما دیا ہے۔ اس لیے اب وارث کے حق میں 1/3 سے زائد کوئی بھی وصیت جائز نہیں ہے۔ جان لو، لڑکا اس کی طرف منسوب کیا جائے گا جس کے بستر پر وہ پیدا ہوا، اور جس پر حرام کاری ثابت ہوئی اس کی سزا سنگ ہے۔ قرض قابل واپسی ہے، یعنی کسی سے آپ قرض لیتے ہیں تو اس کا ادا کرنا ضروری ہے، اور آیتاً لی ہوئی چیز واپس کرنی چاہیے، یعنی اگر آپ نے کسی سے کوئی چیز ادھار لی ہے تو ضروری ہے کہ اپنی ضرورت پوری ہونے کے بعد اسی طرح سے اس کو واپس کرو۔ تحفے کا بدلہ دینا چاہیے، یعنی اس سے آپس میں پیار و محبت بڑھتا ہے، اور جو کوئی کسی کا ضامن بھرے اسے تاوان ادا کرنا ہوگا، یعنی اگر کسی نے کسی کی ضمانت دی ہے کہ اگر یہ شخص یہ کام نہیں کرے گا تو اس کی ضمانت میں دیتا ہوں، تو جو ضامن ہے پھر اس کو وہ سزا پوری کرنی پڑے، اس کو وہ تاوان دینا ضروری ہوگا۔ دیکھو، ایک مجرم اپنے جرم کا خود ہی ذمہ دار ہے، نہ باپ کے بدلے بیٹا پکڑا جائے گا اور نہ بیٹے کا بدلہ باپ سے لیا جائے گا، جس نے جو گناہ کیا اس کو اس کی سزا ملے گی، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے، وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَىٰ، کوئی بھی کسی کا دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا۔ تمہاری بیویوں کا تم پر اور ان پر تمہارا حق ہے۔ بیویوں پر تمہارا حق یہ ہے کہ وہ تمہارے بستر کو کسی غیر مرد سے آلودہ نہ کریں، یعنی کسی سے ناجائز تعلقات نہ رکھیں، اور ایسے لوگوں کو تمہاری اجازت کے بغیر تمہارے گھروں میں داخل نہ ہونے دیں جنہیں تم ناپسند کرتے ہو، یعنی عورت اپنے خاوند کے گھر کی محافظ ہوتی ہے، وہ جس کو مرد ناپسند کرے اسے اپنے گھر میں داخل نہ ہونے دیں۔ انہیں یعنی عورتوں کو کوئی معیوب کام نہیں کرنا چاہیے، یعنی کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے جس کی وجہ سے ان پر عیب لگے۔ اگر وہ ایسا کریں تو خدا نے تمہیں اختیار دیا ہے کہ تم ان کی سرزنش کرو، ان سے بستر سے علیحدگی اختیار کرو، اگر پھر بھی نہ باز آئیں تو ایسی مار مارو کہ نمودار نہ ہو، اگر باز آ جائیں تو تم پر واجب ہے اچھا کھلاؤ اور رواج کے مطابق اچھا پہناؤ۔ عورتوں کے معاملے میں فراخ دلی سے کام لو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے، وَاللَّاتِي تَخَافُونَ نُشُوزَهُنَّ، اگر تمہیں عورتوں کے جھگڑے سے ڈر لگتا ہے، فَعِظُوهُنَّ، تو سب سے پہلے ضروری کیا ہے کہ ان کو اچھے طریقے سے سمجھاؤ، وَاهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ، اگر وہ آپ کی بات نہیں مانتی تو ان سے بستر میں علیحدگی کرو، وَاضْرِبُوهُنَّ، مارو تو اتنا نہ مارو کہ ان کو تکلیف ہو، اس طرح سے مارو کہ ان کی کوئی چوٹ نمودار نہ ہو اور ان کو بہت زیادہ اذیت نہ پہنچے۔ فَإِنْ أَطَاعْنَكُمْ، لیکن اگر وہ تمہاری بات مان لیتی ہیں، فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَبِيلًا، تو ان کو سزا نہ دو، ان پر کوئی راستہ تلاش نہ کرو، ان کو کوئی اذیت نہ دو، ان پر الزام تراشی نہ کرو۔ ان کی کوئی املاک نہیں اور تم نے انہیں خدا کی امانت کے طور پر قبول کیا ہے، یعنی تمہارا فرض ہے ان کی دیکھ بھال کرنا، ان کے اخراجات پورے کرنا، اور اللہ کے حکم سے ان کے وجود سے حصہ اٹھاتے ہو، سو خواتین کے معاملے میں اللہ سے ڈرتے رہو، یعنی ان کے حقوق پورے کرو، اگر تم ان کے حقوق پورے کرو گے تو وہ تمہارے حقوق پورے کریں گی، اس طرح حقوق و فرائض کا جو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے وہ پورا ہوگا۔ ان سے نیک سلوک کرو، اور کسی عورت کے لیے جائز نہیں کہ وہ اپنے شوہر کا مال اس کی اجازت کے بغیر کسی کو دے، یعنی اگر مرد نہیں چاہتا کہ فلاں کو دو، یا کسی کو جس کو مرد دینا پسند نہیں کرتا اس سے چوری وہ اس کو نہیں دے سکتی، مرد کی اجازت کے بغیر جیسے مرضی خرچ کرے۔ لوگو، میری بات سنو اور سمجھو، مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، المسلم اخو المسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے۔ کسی کے لیے یہ جائز نہیں کہ وہ اپنے مسلمان بھائی سے کچھ لے سوائے اس کے کہ جو اس کا بھائی اسے اپنی مرضی یا برضا و رغبت نہ دے، یعنی زبردستی لینے کی اجازت نہیں ہے۔ اگر آپ کو کوئی چیز پسند ہے، آپ اپنے کسی بہن بھائی سے لینا چاہتے ہیں تو اس کی مرضی اس میں شامل ہونی چاہیے۔ اپنے نفس پر اور دوسروں پر زیادتی نہ کرو، تمہارے جو غلام ہیں ان کا خیال رکھو، جو تم کھاؤ ان کو کھلاؤ، جو تم پہنو ان کو پہناؤ،
اگر وہ کوئی ایسی خطا کر دیں جنہیں تم معاف نہ کرنا چاہو تو اللہ کے بندو انہیں فروخت کر دو، انہیں سزا نہ دو، یعنی ان کو سزا دینے کی بجائے ان پر ظلم و ستم کرنے کی بجائے بہتر ہے کہ تم انہیں فروخت کر دو۔ بیٹا یہ آج ہمارا لیسن ختم ہوتا ہے، یہ حقوق العباد خطبہ حجۃ الوداع کی روشنی میں آپ نے اس کو بہت اچھی طرح سے یاد کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔